बारे में हमने पहले मिना का जिक्र किया। याद रखें कि 8 तारीख को हमने मिना जाना है और 5 नमाजें जो है वो हमने मिना में पढ़नी और अपने अपने कैंपों में जमात के साथ पढ़ें। और 9 तारीख की सुबह की नमाज पढ़ने के बाद हम अरफात के लिए रवाना होंगे। लेकिन अगर कंपनी की मजबूरी है, बसों की मजबूरी है, तो सुबह भी जा सकते हैं। अरफात पहुंचने के बाद कुछ आराम कर लें, क्योंकि हज का वक्त जो है वो दीवार के बाद शुरू होगा और मुज़दलिफा से अरफात तो 3 मील का फासला है। इसी तरह मिना से मुज़दलिफा 3 मील का फासला है। और जब दीवार हो जाए, अगर हो सके और जगह भी हो तो अरफात के दिन गुस्ल करना भी सुन्नत है। लेकिन गुस्ल सिर्फ पानी के साथ हो तो खुशबू वाला साबुन न हो, कोई खुशबू वाली चीज न हो, क्योंकि अगर आपने खुशबू वाली कोई चीज इस्तेमाल की तो एक बकरी दम देनी पड़ जाएगी। हत्ता कि आप देखेंगे कितनी एहतियात है कि अगर कोई आदमी मेहंदी लगाए अपने सर पे और दाढ़ी पे, अगर वो मेहंदी गाढ़ी थी और उसके सर पे 3-4 घंटे लगी रही, अब इसको 2 दम पड़ेंगे। उलमा ने कहा कि एक दम तो पड़ेगा खुशबू का और एक दम पड़ेगा कि सर को ढांप के रखा, सर को तो नंगा रखना था, उन्होंने कोया के ऊपर एक दीवार बड़ी खड़ी कर दी। औरत अगर सर पे मेहंदी लगा उस पर एक दम पड़ेगा, दूसरा नहीं पड़ेगा, जो उसके लिए सब ढकना जो है वो जरूरी नहीं है। यानी इतनी एहतियात करें। इसी तरह कोई खुशबू वाली चीज जो है न खाए न पिए, जरूर खा लें, लेकिन जो शरबतें हैं और उसके बाद जूस है उनमें चूंकि काफी खुशबू होती है वो इस्तेमाल न करें। अब आप उसके बाद जो है मैंने अर्ज किया था कि जब अरफात का वक्त शुरू हो गया, ये दिन सबसे अफजल है और इस दिन में सबसे ज्यादा जहन्नम से आज़ादी मिलती है। अल्लाह हम सबको भी और हर मुसलमान को भी जहन्नम से आज़ाद करें। हदीस मुबारक में आता है कि इन्नल्लाह युबाही, अल्लाह फरिश्तों के साथ फरमाते हैं कि मेरे मलाइका जानते हो जाऊनी शुअसन हुबरा, ये मेरे बंदे जो है बाल खिले हुए हैं, मिट्टी पड़ी हुई है, कपड़े पुराने हो गए हैं, क्योंकि पहले तो हज महीना लग जाता था ना। ये तो आप है कि गाड़ी में बैठे 3 घंटे में पंजाब पहुंच गए, अफगान पहुंच गए, मुजफ्फरपुर पहुंच गए। आजकल तो कोई मुश्किल नहीं है ना। तो मलाइका अर्ज करेंगे यार ना, ये सारे मैदान अरफात में तो सिर्फ बख्शिश मांगने के लिए आए हैं। अल्लाह फरमाएंगे गवाह हो जाओ, मैंने सबको माफ कर दिया। तो अरफात के दिन जो हाजिर होगा उसको माफी भी मिल गई, जहन्नम से आज़ादी के फरमाने भी मिल गए। और जितना मुमकिन हो सके खड़े होकर दुआ करें, औरतें एक तरफ हूँ और मर्द एक तरफ। अगर औरतें खड़ी न हो सके बैठ के दुआ करें, अगर मर्द भी थक जाए तो बैठ जाए, उसके बाद फिर खड़े हो जाए। जितनी लंबी दुआ मांग सकते हैं उतनी दुआएं मांगे। हुजूर पाक ने मगरिब का खुतबा भी दिया और दुआएं भी मांगी और तमाम आलम के हकूक अल्लाह के नबी ने बयान किए। इसीलिए अफसोस ये है कि हम मुसलमान नाम मदीने का लेते हैं, नाम इस्लाम का लेते हैं और इस्लाम अंदर होता कुछ नहीं। वरना काफिरों ने यूरोप में उन्होंने जो अपना मंशूर बनाया है वो खुद विदा की रकम की, वो हमारे
ہمارے نبی کے خطبے سے اپنا منشور بنا رہے ہیں، اپنا دستور بنا رہے ہیں، اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ حضرت پاک نے خطبے میں کیا فرمایا۔ تو سارا دن آپ نے الفاظ سے گزارنا ہے، اور الفاظ سے پھر جب تک سورج غروب نہ ہو آپ نے نہیں نکلنا۔ ویسے پر کوئی فکر کر رہے کوئی نکل ہی نہیں سکتا، کیونکہ بادشاہ خود کی عادت کر رہے ہیں اپنے کافلے کی، اور سب سے آگے ان کی گاڑی ہوگی، اس کے بعد مہمانوں کی گاڑیاں ہوں گی۔ جب تک وہ نہیں جائیں گے تو وہ تو کوئی چل ہی نہیں سکتا۔ 8 بجے تک اگر چلیں پھر بھی خدا کا شکر ہے۔ اس لیے اس کا نہیں ہے کہ آپ نکل پیدل داروں کا خطرہ ہوتا ہے کہ یوں ہی سورج اور پیدل نکل گئے، کبھی اچھا پہلے کنارے پہ جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں، جب سورج ڈوبے گا نکل جائیں گے تو وہ غلطی سے باہر آ جاتے ہیں الفاظ سے، ان پہ دم پڑ گیا۔ اگر ایسی غلطی ہو تو فوراً واپس آ جائے، اور تمام اطراف میں حد الفاظ کے باقاعدہ بورڈ لگے ہوئے ہیں، یعنی اب غلطی کا کوئی امکان نہیں ہے، لیکن بدقسمتی ہو تو اس کا تو کوئی علاج نہیں ہے کسی کے پاس۔ آپ بس میں بیٹھ کے اللہ کا ذکر کرتے رہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ بسیں جو ہے کم سے کم 2 گھنٹے کھڑی رہیں گی، لہٰذا لوگ خیموں سے نکل جائیں گے، عورتیں بھی اور مرد بھی حمام استعمال کر لیں، وضو کر کے تیار ہو جائیں، تاکہ مصطلفہ جب اتنے تو پانی نہ ڈھونڈنا پڑے، حمام نہ ڈھونڈنا پڑے، اس وقت تو سارے خالی ہوں گے۔ بڑے آرام سے آپ وضو کر سکتے ہیں، بڑے آرام سے آپ تیار ہو سکتے ہیں، اور اگر کوئی برتن ہو تو وہ بھی پانی کے بھر کے ساتھ رکھیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آتے آتے کسی کا مصطلفہ میں وضو ٹوٹ گیا، اس کو دوبارہ وضو کرنا ہے، تو اب نئی جگہ پہ پانی ڈھونڈنا حالانکہ مشکل نہیں ہے، ہر جگہ اشتہار لگے ہوئے ہیں، اور مصطلفہ میں بھی ایک رات ہوتی ہے، لیکن بہترین حمام ہے، اور کموڈ لگے ہوئے ہیں، اور باقاعدہ صفائی کرنے کے لیے لوگ کھڑے ہوئے ہیں، اور اسی طرح چونکہ ہم نے رات کو وہاں آنا ہے، قبلے کی طرف جو ہے وہ بھی باقاعدہ اشتہار لگے ہوئے ہیں، تیر لگے ہوئے ہیں قبلہ اس طرف سے۔ اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ یہ خلاف ٹاور جو ہے نا جی، یہ آپ جہاں بھی ہوں گے آپ کو نظر آئے گا، اس سے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ مکہ کی طرف ہے، کعبہ شریف کے طرف ہے۔ آپ نے الفاظ سے آنے کے بعد مزدلفہ میں اگر کوئی آدمی پیدل چل کے مغرب کے بعد لیکن عشاء سے پہلے پہنچ گیا وہ نماز نہ پڑھے، کیونکہ اب ہم نے نماز پڑھنی ہے عشاء کے وقت میں، پہلے ہم مغرب پڑھیں گے اس کے بعد عشاء پڑھیں گے، کیونکہ یہ جمع تاخیر ہے کہ پہلے جب تک عشاء کا وقت نہ ہو اس وقت تک آپ نماز نہ پڑھیں۔ تو آپ جب عشاء کا وقت ہو جائے گا تو پہلے آپ مغرب کی نماز پڑھیں ایک اذان اور ایک تکبیر کے ساتھ، اور درمیان میں کوئی سنت وتر نہ پڑھیں، اس کے بعد پھر دوسری نماز پڑھیں، اور اس کے بعد جو ہے پھر آپ کی مرضی ہے سنتیں پڑھیں، نوافل پڑھیں، ذکر اللہ کریں، فطر پڑھیں۔ اور حضرت پاک نے تو مزدلفہ میں تھوڑی سی دیر آرام بھی فرمایا تھا، اس سے علماء نے لکھا کہ اگر مزدلفہ میں آدمی تھوڑا سا اپنی کمر سیدھی کر دے، گھنٹہ آدھا گھنٹہ نہیں آ جائے تو کوئی ہے، کیونکہ اس سے 10 تاریخ کو بڑے کام کر رہے ہیں، اس لیے وہ تیار ہو گیا ہے۔ کبھی اب ہم نے مینا جانا ہے، اس کے بعد گنگریاں باندھنی ہے، اور اس کے بعد ہم نے قربانی کرنی ہے، پھر ہم نے حج کرانا ہے، پھر ہم نے کپڑے پہن کے طواف جہاد کے لیے جانا ہے، اس لیے اگر کچھ آرام کر دیا تو کوئی حرج نہیں ہے۔ تو بہرحال یعنی ہم الفاظ سے مزدلفہ آئیں گے، اور مزدلفہ کا وقوف واجب ہے، اگر کسی نے نہ کیا تو دم پڑ جائے، لیکن وقوف کا وقت کب ہے؟ صبح صادق سے لے کر سورج نکل جائے، ساری رات نہیں ہے، کوئی آدمی ساری رات نہیں پہنچ جائے صبح ہے، اگر صبح صادق سے اپنا آپ کو فجر کی سورج نکلنے تک آپ کو ایک لمحہ بھی مل گیا وقوف، پھر کوئی دم، اور اسی وقت آپ فجر کی نماز بھی پڑھیں گے، اور پھر قبلہ کو کھڑے ہو کر مزدلفہ میں بھی لمبی لمبی دعائیں کریں، کیونکہ مزدلفہ کی رات جو ہے بعض علماء فرماتے ہیں کہ یہ لیلۃ القدر سے بھی افضل ہے، حالانکہ لیلۃ القدر کی رات افضل ہے، لیکن بعض علماء کا ایک قول ہے، ایک رائے ہے، لیکن
बड़ी अजमत वाली रात है। और जो दुआएं सही हदीस मुबारक में है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा रहे थे तो हजरत अबू बकर आए हुए कहा या रसूलल्लाह का आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं? आपने फरमाया कि अभी अभी जिब्रील आए थे, मेरी जो दुआएं अल्फाज में मंजूर नहीं हुई वहाँ सब मंजूर हो। तो यानी मुज़्ज़लिफ़ा इतना बड़ा मकाम है कि जो दुआएं अल्फाज में रह गई वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं जो है वो मुज़्ज़लिफ़ा में आके मंजूर हो गई। इसलिए आप पूरी एहतियात करें अल्फाज में भी और मुज़्ज़लिफ़ा में भी। इंशाअल्लाह ज़िंदगी बाकी तो बहुत बाकी, लेकिन सबका दुरूस में हम इताअत के वालिदैन के बारे में जो हजूर ने हकूक़ बतलाए थे हज्जतुल वदा में वो